بچاو کوس دی نو بکس کھڑا ہے جت امس کور منی حوالہ ونس ترا گبرال سے یو کنے امس اس موزا کھا اس مس لگے امس پیوریوم امس اس ایڈیڈاس ایڈیڈاس کمپنی بہت ہی پورا پٹ یہ ایڈیڈاس کمپنی یہ کیا پوچھو جناب ایڈیڈاس اے ڈی آئی ڈی اے ایس ایڈیڈاس یلی اس الٹ کران چھ جناب اچھے الٹ کرت نیرا ناو اللہ تعالی سن پاک مبارک ناو استغفر اللہ وچھو جناب اللہ وچھ تمام دوستن اپیل کران کہ یہ ویڈیو کران تم شیئر تاکہ ات کمپنی تامت وایتی یہ ویڈیو کلپ یہ کمپنی گس پھر فور بند گسن مہربانی تو مہربانی کر چھس بہ اپیل کران پنن دوستن یم کران شیئر یہ ویڈیو تو وچھو اللہ تعالی سن اسم مبارک کت پر شمو بد بخت خنجیرو نصارا یہودیو یک موزس پر تھومت اللہ تعالی کرین رحم مہربانی تو مہربانی کر چھس بہ اپیل کران پنن دوستن یم کران شیئر یہ ویڈیو